बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर। आज की वीडियो में बात करेंगे कि मोटरवे ज़्यादती केस के मरकज़ी मुल्ज़िम आबिद अली ने अपना हुलिया मुकम्मल तौर पर तब्दील कर लिया, जिसके हवाले से पुलिस जब आबिद अली के सर पर पहुंची तो अचानक एकदम क्या हुआ। आज की वीडियो में तमाम तर तफसीलात से आपको आगाह करेंगे। आपको ये भी बताएंगे कि आबिद अली ननकाना साहब में क्या करने गए थे, किसके पास गए थे और किस करीबी रिश्तेदार के साथ वो पार्क में मौजूद थे। जब पुलिस पहुंची तो वो कैसे पुलिस को चकमा देकर फ़रार हुए। आखिर पर हम बात करेंगे कि खुफिया इदारों की जानिब से पुलिस के हवाले से रिपोर्ट पेश की गई है कि आबिद अली क्यों गिरफ़्तार नहीं हो पा रहा। इस हवाले से भी आज की वीडियो में आपको आगाह करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि निदा यासिर, जो कि एयरवाई डिजिटल पर अपना प्रोग्राम भी करती हैं, मॉर्निंग शो, उन्होंने 5 साला मासूम बच्ची मरवा के वालिदैन को जब अपने शो में बुलाया और जो उनसे सवालात किए, जो उनको उलझाने की कोशिश की, जो चुभते हुए सवालात किए, जिसकी बिना पर 5 साला मासूम बच्ची मरवा की वालदा ज़ारा कुतार रोने लग गई थी। तो इस हवाले से सोशल मीडिया पर, डिजिटल मीडिया पर यह मुतालबा ज़ोर पकड़ता जा रहा था कि निदा यासिर को कौम से माफ़ी मांगनी चाहिए और उसके प्रोग्राम को बैन कर देना चाहिए। तो इस सारे सूरत हाल के पेश नज़र निदा यासिर ने आज कौम से माफ़ी मांग ली है और 5 साला मासूम बच्ची मरवा के वालिदैन से भी माफ़ी मांगी है। और उन्होंने सोशल मीडिया पर जारी करदा अपने बयान में ये कहा है कि मैं आप तमाम लोगों से माफ़ी मांगना चाहूँगी और मैं आप लोगों को नाराज़ नहीं देख सकती। इस सवाल से उनका कहना था कि मुझसे अगर जाने में या अनजाने में कोई गलती हो गई है, कोई गुस्ताखी हो गई है और मैंने आप लोगों की दिल आज़ारी की है तो मैं हाथ जोड़कर आप लोगों से माफ़ी मांगती हूँ। और मेरी आप लोगों से एक दरख्वास्त ये भी है कि मैं भी इंसान हूँ, मुझसे भी गलती हो सकती है, मैं भी हवास बाख्ता हो सकती हूँ, लेकिन मुझे आप थोड़ा सा मार्जिन दे दें। इस किस्म का वाक़या आइंदा पेश नहीं आएगा और मैं आप लोगों की दिल आज़ारी आइंदा नहीं करूँगी। इस हवाले से उन्होंने अपनी गलती को भी तस्लीम किया है और इस हवाले से उन्होंने कौम से भी माफ़ी मांगी है। तो अब ये इस मामले को ख़त्म हो जाना चाहिए। उसकी वजह यह है कि जब एक इंसान अपनी गलती का एतराफ़ कर ले और अपनी गलती पर माफ़ी मांग ले तो यकीन एक उस गलती को माफ़ कर देना चाहिए। और हमारे एंकर हज़रात को ये भी सोचना चाहिए कि बाज़ औक़ात हम रेटिंग के चक्करों में और सनसनी फैलाने के चक्करों में ये सब कुछ भूल जाते हैं कि हमारे सामने वो वालिदैन बैठे हुए हैं जिसकी मासूम बच्ची के साथ या मासूम बच्चे के साथ ज़्यादती हुई है और उसको फिर कत्ल कर दिया गया है। तो ऐसी सूरत हाल में क्या वो मुतहम्मिल हो सकते हैं कि हम उनसे ऐसे चुभते हुए सवालात करें, उनको हम उलझाने की कोशिश करें। तो बहरहाल हमारे लोगों को इस हवाले से ख्याल करना चाहिए। अब हम बात कर लेते हैं कि मोटरवे ज़्यादती केस, जो कि इस रियासत के लिए और हुकूमत पाकिस्तान के लिए, कानून नाफिज करने वाले इदारों के लिए पिछले 9 दिन से एक दर्द सर बन चुका है। उसकी वजह यह है कि जो मरकज़ी मुल्ज़िम आबिद अली है वो ताहाल गिरफ़्तार नहीं हो पा रहे। इस हवाले से टीमें भी तश्कील दे दी गई हैं, खुफिया इदारों की जानिब से भी कार्रवाई की जा रही है। जो पुलिस है, जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, पूरी रियासत जो है वो एक शख्स को और एक डॉन को पकड़ने में मसरूफ़ अमल है। लेकिन 9 दिन गुजर चुके हैं, आबिद अली ताहाल गिरफ़्तार नहीं हो पा रहे। आपने देखा कि उसकी बीवी को भी गिरफ़्तार किया गया, उसकी बेटी को भी गिरफ़्तार किया गया, उसके वालिद को भी गिरफ़्तार किया गया, उसके 2 भाइयों को भी गिरफ़्तार किया गया और इसके साथ साथ उसके करीबी रिश्तेदारों को भी गिरफ़्तार किया गया। जहाँ जहाँ से पुलिस को कोई सुराग मिला, जहाँ जहाँ से पुलिस को किसी ने बताया, पुलिस को जिस पर शक हुआ, पुलिस ने दबाव डालने के लिए और पुलिस ने उसको पकड़ने के लिए उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई की और उसको गिरफ़्तार किया। लेकिन जो सवाल सबसे बड़ा जो उठाया जा रहा है, जिसके हवाले से बात भी की जा रही है और यकीनन होनी भी चाहिए, कि वो आबिद अली जो इसी पंजाब में बैठा हुआ है, वो एक ज़िले से उठकर दूसरे ज़िले में जा बैठता है, दूसरे दिन तीसरे ज़िले में जा बैठता है, चौथे दिन वो चौथे ज़िले में जा बैठता है। तो वो आबिद अली जब एक ज़िले से दूसरे ज़िले में वो जा रहा होता है, वो क्रॉस कर रहा होता है, ज़ाहिर बात है वो ट्रैवल कर रहा होता है, तो ऐसी सूरत हाल में आबिद अली जो है वो गिरफ़्तार क्यों नहीं हो पा रहा। लेकिन ये एक ऐसा सवाल है जिसका हमारे इदारों की जानिब से जवाब आना बाकी है, उसकी जानिब से कोशिशें की जा रही हैं। लेकिन जो एक बड़ी पेशरफ ये सामने आई है कि आबिद अली ये ननकाना साहब कल गए और वहाँ पर उन्होंने अपनी साली किश्वर बीवी से मुलाकात की, जिसके हवाले से पुलिस को आगाह किया गया। लेकिन पुलिस जब पहुँची तो आबिद अली फ़रार हो चुके थे। किश्वर बीवी के बयान सामने आए, जिस बयान में उन्होंने होश उड़ा दिए। उनका ये बयान था कि आबिद अली ने अपना हुलिया मुकम्मल तौर पर तब्दील कर लिया है और उन्होंने अपनी जो हालत है वो मुकम्मल तौर पर ख़राब कर ली है। उसकी वजह यह है कि पुलिस को शक न पड़े, इदारों को शक न पड़े। और उनका बयान ये भी सामने आया कि उन्होंने कहा कि आबिद अली मुलाकात के लिए मेरे पास आया और हमने पुलिस को इतला दी, लेकिन पुलिस ने पहुंचने में थोड़ी सी ताख़ीर की, जिसकी वजह से आबिद अली चकमा देकर गिरफ़्तार हो गया। और कुछ खबरें ये भी आ रही हैं कि
عابد علی جب اپنی سالی کو ملنے کے لیے اس کے گھر میں موجود تھا تو اہل محلہ نے پولیس کو اطلاع دی۔ پولیس جو ہے وہ 30 منٹ تاخیر سے پہنچی اور عابد علی اپنی سالی کے ساتھ ایک پارک میں موجود تھا، لیکن جب پولیس اسے پکڑنے گئی تو پولیس اہلکاروں نے جیسے عابد علی پر ہاتھ ڈالا تو ملزم اہلکاروں کو دھکا دے کر فرار ہو گیا۔ یہ ایک بیانیہ سامنے آ رہا ہے کچھ ذرائع سے، حالانکہ ہائی پروفائل کیسز ہیں، اور ایسے ہائی پروفائل کیس میں آپ یہ کیسے تصور کر سکتے ہیں کہ پولیس جو ہے اس ایک شخص کو گرفتار کرنے کے لیے 2-4 لوگوں کو بھیج دے۔ اگر پولیس نے ایسا بھیجا ہے تو یقیناً یہ ایک غلطی ہے جو کہ پولیس کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اور اس حوالے سے عابد علی کی سالے نے یہ بھی بتایا کہ جب ہم پارک میں موجود تھے پولیس نے چھاپہ مارا تو وہ فرار ہو گیا، اور میڈیا کو اس نے یہ بیان دیا ہے کہ عابد علی نے مکمل طور پر جو اپنا حلیہ ہے وہ تبدیل کر لی ہے، اور عابد علی نے اب کلین شیو کر لی ہے اور اپنی حالت جو ہے وہ بھی خراب کر لی ہے۔ اس حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جو پولیس کی جو نااہلی ہے، ہم دیکھیں کہ پچھلے 4 مرتبہ عابد علی پولیس کو چکمہ دے کر فرار ہونے میں کامیاب ہوا ہے، جس کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ پنجاب پولیس کی بدترین نااہلی کی وجہ سے ثانیہ گجر پور کا جو مرکزی ملزم ہے وہ قصور میں گرفتار ہونے سے بچ گیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق پولیس کو اطلاع ملی کہ ملزم قصور کی تصویر راجہ جنگ میں اپنے رشتہ داروں کے گھر آئے گا، اور انٹیلیجنس رپورٹ ملنے کے بعد پولیس کے کچھ افسران اور اہلکار عابد علی کے رشتہ دار کے گھر جا کر بیٹھ گئے۔ گزشتہ رات عابد علی جب رشتہ دار کے گھر کے دروازے پر پہنچا تو پولیس کی موجودگی کا شک ہوا۔ ملزم گھر میں داخل ہونے کے بجائے پولیس کے سامنے سے فرار ہو گیا، اور یہ تیسرا موقع تھا جب ملزم پولیس کے سامنے سے فرار ہوا۔ ملزم کے فرار ہونے پر پولیس نے ہوائی فائرنگ کی، کھیتوں میں کئی گھنٹے تک سرچ آپریشن کیا، تاہم ملزم جو ہے وہ گرفتار نہیں ہو سکا۔ اور اس سے پہلے بھی ملزم جو ہے پہلی مرتبہ قلعہ ستار شاہ سے، دوسری مرتبہ سہیوال سے، پھر قصور سے اور اب ننکانہ صاحب سے پولیس کے سامنے فرار ہونے میں کامیاب ہوا ہے۔ لیکن یہ جو صورتحال ہے بالآخر عابد علی کو گرفتاری دینی پڑے گی، چاہے وہ پولیس کو چکمہ دے کر فرار ہو رہا ہے، چاہے یہ خبریں اس طریقے سے چلی جا رہی ہیں، یہ الگ بات ہے، لیکن عابد علی کے پاس صرف ایک ہی آپشن ہے کہ وہ ریاست کے سامنے خود کو سرنڈر کرے اور پیش کرے، ادروائز عابد علی کے پاس دوسرا کوئی آپشن نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان، عثمان بزدار جو کہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں، پوری ریاست جو ہے اس گینگ کو پکڑنے کے حوالے سے اور پورے نیٹ ورک کو پکڑنے کے حوالے سے اب جو اپنا پلان ہے وہ ترتیب دے چکی ہے، اور نہ صرف عابد علی کی گرفتاری کرنی ہے بلکہ اس پورے گینگ کو پکڑنا ہے جو پیچھے بیٹھ کر ایسے درندوں کو استعمال کر کے معصوم بچوں سے زیادتی کرتے ہیں، معصوم بچوں کو زیادتی کا نشانہ بناتے ہیں، عورتوں کو زیادتی کا نشانہ بناتے ہیں اور پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش کرتی ہیں۔ اور یہ ایک ایسا واقعہ ہے جس میں ہر آنے والے دن کے ساتھ، ہر آنے والے گھنٹے کے ساتھ نئی سے نئی پیش رفت سامنے آ رہی ہے، نیا سے نیا پنڈورا باکس کھلتا جا رہا ہے اور ایک نئی سے نئی چیزیں سامنے آ رہی ہیں۔ لیکن جو لوگ گرفتار ہو چکے ہیں ان لوگوں کے جو انکشافات سامنے آ رہے ہیں، جو کل ملزم عابد علی کی بیوی کا جو انکشاف سامنے آیا کہ جب وہ گھر آیا تو وہ ڈرا ہوا تھا، سہما ہوا تھا، اس کا جو چہرہ ہے وہ اترا ہوا تھا۔ میں نے جب اس سے پوچھا تو اس نے مجھے کچھ نہیں بتایا، اور جب یہ خبریں میڈیا پر چلیں تو پھر عابد علی گھر سے فرار ہوا، اور جب میں نے پھر اس سے رابطہ کرنے کی کوشش کی تو مجھ سے اس نے کوئی بات نہیں کی۔ جب میں اسے پوچھتی تھی کہ تم کہاں پر ہو اور ایسے کاموں میں تم کیوں پڑتی ہو، تو پھر وہ مجھ پر تشدد بھی کرتا تھا، مجھے ٹارچر بھی کرتا تھا۔ اب یہ صورتحال ہے کہ ہماری ریاست پاکستان کے سامنے 2 چیزیں ہیں۔ نمبر 1 کہ ایسے لوگوں کو عبرت کا نشان بنایا جائے، جس کے حوالے سے وزیر اعظم عمران خان نے کل قومی اسمبلی میں بھی کھڑے ہو کر کہا کہ اب ریاست ایسے عناصر کے خلاف حتمی طور پر ایکشن لے گی، عبرت کا نشان بنایا جائے گا تاکہ آئندہ اس قسم کے جو واقعات ہیں وہ رونما نہ ہوں۔ دوسری جانب ایک لبرل مافیا ایسا ہے، اور وہ 36 آنٹیاں اور اس کے ساتھ کچھ ایسے بیرونی عناصر جو پاکستان میں موجود ہیں، اور وہ مغرب کو خوش کرنے کے لیے اور ایسے واقعات، ظاہری بات ہے جب ایسے واقعات ہوتے ہیں تو دنیا بھر میں پاکستان کی بدنامی ہوتی ہے، جو دشمن ممالک ہیں وہ اس کو کیش کرواتے ہیں، تو ان کی جانب سے یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ جو سرعام پھانسی کا جو مطالبہ کیا جا رہا ہے، جو ایسے لوگوں کو عبرت ناک شکست دینے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے، تو اس حوالے سے جو ریاست ہے وہ ایسے لوگوں کو جو ہے وہ سرعام پھانسی کی سزا نہ دے۔ لیکن دوسری جانب جو پاکستان کی عوام ہے، جو پاکستان کا جو ایک سینٹیمنٹ ہے، اس کی جانب سے یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ اب ایسی ریاست کو ایسے عناصر کے خلاف مکمل طور پر ایکشن لینا ہوگا۔ اور اس حوالے سے اب پنجاب حکومت کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے، کل جب ایک لڑکی کو ہراساں کرنے والے شخص کو گرفتار کیا گیا تو فیاض الحسن چوہان جو کہ وزیر اطلاعات پنجاب ہیں،
ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ اب پنجاب حکومت نے یہ واضح طور پر یہ احکامات جاری کیے ہیں کہ پنجاب میں کسی بھی بچی کے ساتھ، کسی بھی لڑکے کے ساتھ اور کسی بھی عورت کے ساتھ اگر کوئی زیادتی کرنے کی کوشش کرتا ہے تو وہ ہم سے رابطہ کرے، اس کے خلاف ایکشن لیا جائے گا۔ اور اس حوالے سے جو ریاست ہے وہ اب اپنی جو لائن ہے وہ ڈرا کر چکی ہے، پولیس کو احکامات مل چکے ہیں کہ اس قسم کے واقعات پر کوئی نرمی نہ برتی جائے۔ بہرحال کوشش یہ کی جا رہی ہے پولیس کی جانب سے کہ عابد علی کو گرفتار کیا جائے، لیکن ہر آنے والا گھنٹہ ایک نئی سے نئی پیش رفت سامنے لے کر آ رہا ہے۔ جیسے کوئی نئی پیش رفت سامنے آتی ہے ہم آپ کو آگاہ کریں گے۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔